बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज से 3 दिन पहले एक वाक़या रिपोर्ट हुआ था जिसमें बताया गया कि एक बच्ची जो है, एक लड़की जो है, नौजवान लड़की, उसने यहाँ पे डीएचए फ़ेज़ 5 में लाहौर में एक बड़ा ही मशहूर कैफ़े है, कॉफ़ी शॉप है, वहाँ पर उसने खिड़की से छलांग लगाई और जाँ बहक हो गई। ये स्टोरी जब आई उसके बाद इसके बारे में कोई डिटेल्स मौजूद नहीं थी, लेकिन फिर उसके बाद इस कैफ़े में जो सीसीटीवी फुटेज है वो सामने आई। एक सीसीटीवी फुटेज वो थी जिसमें इस लड़की को देखा गया कि एक मॉडर्न सी लड़की है, जीन्स शर्ट में ये बैठी हुई है वहाँ पर टांग पे टांग रख के। मैं आपको थोड़ा-सा इस कैफ़े के बारे में बता देती हूँ ताकि आपको थोड़ा समझ आ जाए, फिर इसकी कहानी आपको बताती हूँ। जो नई सीसीटीवी फुटेज है उसके अंदर कुछ नई चीज़ें वो आपको बताती हूँ। ये बेसिकली डीएचए फ़ेज़ 5 बहुत ही पॉश एरिया जिसे आप कहेंगे इस्लामाबाद का है। एक अच्छा और महँगा ये जो कॉफ़ी शॉप है जहाँ पर एलीट क्लास के बच्चे या आप कह लीजिए कि अपर मिडिल क्लास के बच्चे जो हैं या बड़े जो हैं यहाँ पर आते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, केक खाते हैं। अच्छा, ये जो कॉफ़ी शॉप है ये मेन रोड के ऊपर है, एक तरह से नीचे से अंडरपास आ रहा होता है और वहाँ पे राइट साइड पे अगर आप देखें तो ये आपको कॉफ़ी शॉप नज़र आती है अगर आप डीएचए से टुवर्ड्स बेदिया रोड जा रहे हो। तो यहाँ पे ये मेन रोड के ऊपर ये जो कॉफ़ी शॉप है इसकी जो रूफ टॉप है वो भी है, इसके टेरेसेस भी हैं और इसकी ये जो जगह है यहाँ पे एक खिड़की थी। खिड़की जो है इससे देखा गया कि ये बच्ची जो है ये वहाँ पे बैठी होती है, ये अपने फ़ोन पे कुछ देखती है, उसके बाद ये अपना फ़ोन एक साइड पे रखती है या गालबन अपनी पॉकेट में रखती है क्योंकि थोड़ी सी क्लियर नहीं है ये वीडियो। उसके बाद ये लड़की जो है वही जो स्टूल्स पड़े होते हैं ना, ये उन स्टूल्स पे बैठी होती है, स्टूल के आगे टेबल लगी होती है, टेबल जुड़ी हुई है दीवार के साथ और दीवार पे है शीशा। तो ये लड़की टेबल के ऊपर पाँव रखती है और शीशे से बाहर कूदती है, यानी कि शीशे से बाहर जाती है लेकिन ये अभी जंप नीचे नहीं करती। फिर उसके बाद ये लटक जाती है नीचे, रेलिंग के साथ ये लटक जाती है। यानी एक अच्छा, कुछ लोगों ने कहा जी ये रेलिंग के साथ क्यों लटक गई, क्या हुआ था, इसके ज़हन में क्या चल रहा था? बेसिकली बहुत से लोग जिन लोगों ने खुदकुशी की कोशिश की है, उनको जब रीड किया गया, देखा गया, तो एक खौफ उन पे गालिब होता है। पहले वो देखते हैं नीचे, फिर उसके बाद वो कोशिश करते हैं और उसके बाद ये लटकना और फिर उसके बाद अपने आप को गिरा लेना, यही एक जेस्चर होता है। मैंने कुछ वीडियोज़ भी देखी हैं जिसके अंदर इसी तरह से लोग जो हैं खुदकुशी की कोशिश करते हैं। अच्छा, ये जो लड़की है, ये उसके बाद रेलिंग से लटक जाती है और उसके बाद ये फाइनली अपना डिसीजन जो है वो उसको मतलब करती है, डिसीजन को फाइनल करती है और अपना हाथ छोड़ देती है और उसके बाद ये नीचे गाड़ी पर गिरने से पहले ये शायद बच सकती थी। ये बच सकती थी क्योंकि गाड़ी के ऊपर जब अगर आप इस तरह से गिरे तो कई दफ़ा बचने के चांसेस भी होते हैं क्योंकि ये टॉप फ्लोर नहीं था, आप समझ लीजिए मतलब इतना ऊंचाई थी लेकिन जिस ऊंचाई से ये गिरी थी इसके बचने की गुंजाइश जो है वो मौजूद थी। अब जब ये गिरी है तो उसी दौरान में ये एक सरिया सा शायद निकला हुआ है बाहर, जो दिखाई दे रहा है वो लग रहा है कि सरिया है, जिससे इसका सर टकराता है नीचे गिरने से पहले और उसके बाद ये गाड़ी के ऊपर गिरती है। एक वाइट कलर की गाड़ी है, उसके ऊपर ये लड़की गिरती है और इससे उसकी डेथ हो जाती है। अच्छा, अब ये सीसीटीवी फुटेज तो ओरिजिनली दी गई और मीडिया पे वो सर्कुलेट भी कर रही है, सोशल मीडिया के ऊपर भी ये दिखाई जा रही है, लोग देख रहे हैं। हम अपने चैनल्स के ऊपर ये चीज़ें नहीं दिखा सकते इस तरह की, लेकिन ये वीडियो जो है ये देखी जा रही है। उसके बाद एक और वीडियो जो है वो हमारे हाथ लगी है और वो वीडियो कुछ इस तरह की है जिसमें ये लड़की जो है ये जब यहाँ पर आई है, ये बाहर की वीडियो है, उसके बाद ये अंदर आई, उसके बाद ये नीचे से होती हुई ऊपर जाती है, ऊपर जाने के बाद जहाँ पर ये बैठी हुई है वहाँ ये काफ़ी देर बैठी होती है। बैठने के बाद ये अपने फ़ोन के ऊपर कुछ कर रही होती है और फ़ोन पे कुछ आखिरी जो इसके मोमेंट्स हैं वो ये नोट किए गए हैं कि इसने अपने फ़ोन पे कोई शायद गालबन मैसेजेस चेक किए हैं या अपने फ़ोन को देखा है, उसके बाद इसने अपने फ़ोन को रखा है और उसके बाद इसने टेबल के ऊपर पाँव रखे, टेबल के ऊपर चढ़ी है और टेबल के ऊपर से ही होती हुई खिड़की से बाहर चली गई। तो ये वाक़या हुआ। उसके बाद मुझसे स्पेकुलेशंस तो थी लेकिन इसके वालिद का एक वीडियो बयान जो है वो सामने आया और उसके बाद कुछ नई चीज़ें जो है वो सामने आई। ईशा जमशेद इसका नाम बताया जा रहा है और ये कॉफ़ी बीन एंड टी लीफ है। ये जो रेस्टोरेंट है, कॉफ़ी शॉप जो है ये यहाँ पे डिफेंस डीएचए फ़ेज़ 5 में। और ईशा के जो वालिद हैं, ईशा जमशेद के वालिद, वो बताते हैं कि ईशा जो है बेसिकली मेडिकेशन पे थी, वो स्ट्रेस में थी। उसने 2 दिन से अपनी दवाइयाँ नहीं ली थी, ये उसके वालिद बता रहे हैं। और वो कहते हैं कि उस दिन भी वो नाश्ता करने के लिए अपने ड्राइवर के साथ वहाँ पर गई थी। और उसके बाद इसने क्योंकि इसकी हालत कुछ ठीक नहीं थी और कुछ उन्होंने इस तरह की बात भी की है कि शायद बचपन से कुछ उसके मामलात थे इस तरह के और डिप्रेशन की ये मरीज़ थी। पुलिस जो है उसका ये कहना है कि इस लड़की ने एक दफ़ा पहले भी सुसाइड अटेम्प्ट किया हुआ है और इसका कोई मेडिकल
ریکارڈ جو ہے وہ بھی اس کے فادر نے غالباً شیئر کیا ہے, دکھایا تو نہیں اپنے اس بیان میں, لیکن انہوں نے وہ میڈیکل ریکارڈ جو ہے وہ پولیس کے ساتھ شیئر کیا ہے, جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ وہ پہلے بھی ایک سوسائڈ اٹیمپٹ کر چکی ہے اور یہ پرابلم اس کے ساتھ ہے. اب میں آپ کو دو چیزیں بتاؤں گی, ایک دوست اور ایک ڈرائیور کے حوالے سے, لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش کرنا چاہوں گی. لوگوں نے یہ بھی کہا کہ غالباً کوئی میسج آیا, شاید وہ کسی دوست کا وہاں پہ انتظار کر رہی تھی اور وہ دوست چونکہ وہاں پر نہیں پہنچا, کچھ دل کے شاید معاملات تھے, اور لڑکی کو جب دکھ ہوا کہ کیونکہ اگلا جس نے ٹائم دیا تھا وہ نہیں پہنچا, تو اس نے دکھی ہو کر غالباً جس سے اس کی کانورسیشن. اچھا ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں کہ بچی کا جو موبائل ہے وہ پولیس کی کسٹڈی میں ہے اور اس کا فورنسک ہوگا, اور اس میں سے جو اس کے لاسٹ میسیجز اور کال ڈیٹا ریکارڈ جو ہے وہ ریٹریو کیا جائے گا. میری ایک رپورٹر سے بات ہوئی ہے, لاہور کی رپورٹر ہے, ایک بڑے چینل سے منسلک ہے, انہوں نے مجھے کہا ہے کہ جیسے ہی کال ڈیٹا ریکارڈ اور موبائل فون سے تمام چیزیں ملتی ہیں تو وہ میرے ساتھ شیئر کریں گے, جس سے معلوم ہو سکے گا کہ آخر وہ آخری میسیجز اور کالز اس کی کس کے ساتھ جاری تھی, کیونکہ لوگوں نے یہ بہت زیادہ باتیں کی کہ جی کوئی ایسا مسئلہ تھا جب کیسا نہیں ہے. میری ایک بات یاد رکھیے گا, اللہ تعالیٰ اس مرض میں کسی کو مبتلا نہ کرے, کیونکہ یہ ان کچھ بیماریوں میں سے یہ بیماری ہے, ذہنی بیماری جو ہے, یہ ذہنی حالت جو ہے, اسے میں انفیکٹ کہوں گی کہ جس کا مکمل علاج موجود نہیں ہے. یہ بڑی خطرناک ہے, یہ انسان کو زندگی سے بہت دور لے جاتی ہے, انسان بہت ہی بے بس ہو جاتا ہے, اور یہ اتنی خوفناک ہے کہ آپ کے اوپر اتنی بری طرح سے ڈومینیٹ کر جاتی ہے. اس کو جو لوگ نہیں سمجھتے یا جو لوگ اس چیز سے نہیں گزرے وہ اس کا ادراک نہیں رکھتے. تو خدا کے لیے یہ چیزیں مت کیجیے کہ نہیں معاملہ کچھ اور تھا, نہیں کچھ ہوا ہی ہوگا. جب اس کے والد کہہ رہے ہیں تو کم از کم اس پہ ٹرسٹ کیجیے, اور اس کے بعد یہ کہ ظاہر سی بات ہے اب یہ چیزیں کھلیں گی, پتہ لگے گا اس کی لاسٹ کال جو ہے وہ کس کو تھی, اس نے لاسٹ میسیجز کس کو کیے, اس کا کال ڈیٹا ریکارڈ کون کون اس کے ساتھ رابطے میں تھا, یہ سب چیزیں جو ہیں یہ سامنے آ جائیں گی. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے کتنے بڑے تھے ماشاءاللہ, اور ایک کتنے مذہبی گھرانے سے تعلق رکھنا, جہاں پر ڈپریشن کا آپ سوچتے ہیں کہ وہاں پہ تو گزر بھی نہیں ہوتا ہوگا, کہ جہاں پر اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ اتنی محبت ہو, تو میں سمجھتی ہوں کہ وہاں پہ انسان جو ہے ایک اور ہی لذت میں چلا جاتا ہے. تو پھر وہ جو ہے وہ جب ڈپریشن کا شکار ہوئے تو وہ کس قدر تکلیف میں ساری زندگی رہے, وہ ان کے کزنز, ان کے رشتہ داروں نے بتایا کہ کوئی ایک وقت نہیں تھا, بڑی تکلیف تھی زندگی انہوں نے گزاری اپنے اس ڈپریشن کے مرض کی وجہ سے. تو اسی طرح سے اس بچی کے ساتھ اگر یہ واقعہ ہوا ہے, اور اس کے جو والد کہہ رہے ہیں کہ جو یہ واقعہ ہوا ہے اس کی وجہ اس کی ڈپریشن ہے, اور آپ کو میں ایک بات بتاؤں کہ جن لوگوں کو ڈپریشن کی دوائیاں دی جاتی ہیں, اگر ان کی دوائی ایک دن یا 2 دن بھی مس ہو جائے, اور بڑے شدید پینک اٹیکس ہوتے ہیں, اس قدر پینک اٹیکس ہوتے ہیں کہ ان کو اپنے اوپر قابو کرنا مشکل ہو جاتا ہے. میں نے بہت سے ایسے مریضوں کو دیکھا ہوا ہے جن کو ہاسپٹل ایمرجنسی میں لایا جاتا ہے کیونکہ وہ پینک اٹیکس ان کو ہوتے ہیں, وہ ایک شدید قسم کی حالت اضطراب میں ہوتے ہیں جس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. تو اس بیماری کو جو نہیں سمجھتے تو خدا کے لیے ایسی باتیں نہ کریں. ضروری نہیں ہے کہ ہر دفعہ کوئی گرل فرینڈ بوائے فرینڈ والا ہی سلسلہ ہو, والدین ایک بہت بڑے ٹرامے سے گزر رہے, اور ایسے میں میرے خیال سے ایسی باتیں کرنا کچھ مناسب نہیں ہے. البتہ والد نے یہ بتایا کہ وہ ڈرائیور کے ساتھ وہاں پر گئی تھی, کسی اور نے کہا کہ وہاں پہ ان کے کوئی فرینڈ ان کی یا ان کا فرینڈ جو بھی کوئی تھا, لیکن سی سی ٹی وی فوٹیج کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں آئی. البتہ پولیس نے ڈرائیور جو ہے اور ان کی کچھ دوستیں ہیں ان سے انہوں نے پوچھ گچھ جو ہے وہ شروع کی ہوئی ہے, اور ان کے بیانات جو ہے وہ بھی میری معلومات کے مطابق مجھے جو رپورٹر نے بتایا ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کے بیانات جو ہے وہ بھی قلم بند کیے گئے ہیں. ایک اچھی فیملی سے اس لڑکی کا تعلق ہے, یعنی کہ ایک ویل آف فیملی سے تعلق ہے بیسیکلی, اور معاملے کو کوشش کی جا رہی ہے کہ اتنا میڈیا پر نہ اچھالا جائے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ایک دوست اور ایک ڈرائیور کا بیان جو ہے وہ قلم بند کیا گیا ہے, جس میں کوئی بہت امپورٹنٹ انکشافات کیے گئے, جس میں سے ایک چیز یہ بھی بتائی گئی ہے کہ اس سے ایک دن پہلے بھی یہ بچی جو ہے یہ غالباً کسی ریسٹورینٹ میں گئی تھی, وہاں پہ اس نے کھانا کھایا تھا. کچھ اس طرح کی ڈیٹیلز ہیں جو ابھی آنے والے دنوں میں سامنے آ جائیں گی, اور کال ڈیٹا ریکارڈ جو ہے وہ دیٹ از ویری امپورٹنٹ. تو اینی ویز جو بھی اس کی ڈیٹیلز آئیں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. نئی سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے اس نے بھی کچھ چیزوں کو مزید کلیئر کیا ہے کہ وہ اندر جو ہے اکیلی آئی تھی. جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ کسی دوست کے ساتھ آئی تھی, تو وہ دوست کے ساتھ اندر نہیں آئی تھی, شی واز آل الون. وہ اوپر بھی جو بیٹھی تھی وہاں پہ بھی وہ اکیلی بیٹھی تھی. تو یہ نئی سی سی ٹی وی فوٹیج اور پرانی سی سی ٹی وی فوٹیج ملا کر چیزوں کو کلیئر تو کر رہے ہیں. پکچر جو ہے ابھی اور مزید کلیئر ہوتی جائے گی جیسے جیسے پولیس جو اپنی تفتیش کو آگے بڑھائے گی. تو ہمیں مجھے بھی یاد رکھیے گا, اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنے زبان میں رکھے اور ہر طرح کی بیماری سے اور تکلیف سے سب کو بچائے. اللہ حافظ.